نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا ومقتدانا ومولانا محمدا عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. صدق الله مولانا العظيم. درو شريف بني. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتہائی معزز علماء کرام، دینی ایمانی بھائیوں، بزرگوں، پردہ نشین میری ماں اور بہنوں، آج کی یہ مجلس انتہائی عظمت کی حامل مجلس ہے، چونکہ اس کی نسبت اللہ کے اپنے ذاتی کلام قرآن مقدس کی طرف ہے، مجالس کی نسبتیں، ان کی عظمتیں اور رفعتیں طے کرتی ہیں کس مجلس کا عنوان کیا ہے، اس کی نسبت کیا ہے، اسی سے اس مجلس کے مقام و عظمت کا پتہ چلتا ہے. ہم سب کا ایمان اور عقیدہ یہ ہے کہ اس پوری کائنات میں از اول تا آخر قرآن عظیم سے زیادہ عظمت والی کوئی کتاب نہ اب تک آئی ہے اور نہ آئندہ آئے گی. یہ اللہ کا کلام ہے اور واقعی اللہ کا کلام ہے. کلام کا مطلب آپ بہت اچھے سے سمجھتے ہیں، کلام بات کو کہتے ہیں. یہ اللہ کی وہ بات ہے جو اللہ اپنے بندوں کو بتانا چاہتا ہے، سنانا چاہتا ہے،
اور اپنی بات پر رب ذوالجلال اپنے بندوں کو چلانا چاہتا ہے۔ اس واسطے اس بات کو لے کر، اپنے پیغام کو لے کر، اپنے اس میسج کو لے کر اللہ نے سب سے مقدس فرشتے کے ذریعے اس پوری کائنات کی سب سے مقدس ہستی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا، اور پھر سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے آج تک واسطہ در واسطہ پوری حفاظت کے ساتھ یہ کلام الہی ہمارے اور آپ کے پاس تک پہنچا ہے، اور قیامت تک اسی طرح آخری اللہ کا وہ بندہ جو اللہ پر ایمان رکھتا ہوگا اس تک پہنچتا رہے گا۔ یہ اللہ کا کلام صرف ایسا کلام نہیں ہے کہ جس میں ہر انسان اپنے اندھیروں کو اجالوں کی طرف تبدیل نہ کر سکے۔ اللہ کے اس کلام میں دنیا کے ہر شخص کے لیے رہنمائی موجود ہے، امیر ہو، غریب ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، صحت مند ہو، کمزور ہو، مرد ہو یا عورت ہو، شہر کا ہو یا دیہات کا ہو، حکمراں ہو یا رعایا ہو، جو بھی اس اللہ کے کلام سے رہنمائی لینا چاہے گا۔ لقد انزلنا، اللہ نے اس کو نازل کیا، فیہ ذکرکم، جس میں تمہارا ذکر موجود ہے، تم اپنا پورا کا پورا چیپٹر اگر تلاش کرنا چاہو قرآن میں تمہیں مل جائے گا اجمالاً، تفصیلاً، شارٹلی یا ڈیٹیل میں قرآن میں ملے گا ضرور۔ در حقیقت قرآن کریم اللہ کے کلام کی حیثیت سے ہم زندوں کی زندگی کو سنوارنے کے لیے آیا ہے۔ ہماری جو زندگی ہے صبح و شام کی، دن و رات کی، ہماری جو زندگی ہے گھر کی یا باہر کی، کاروبار کی یا مالکانہ حیثیت کی یا مزدور کی حیثیت کی، اس زندگی میں کیسے ہمیں چلنا ہے، کیسے ہمارا دن گزرے اور کیسے ہماری رات گزرے، اللہ کا یہ کلام اور اس کلام کی برکت سے جو بھی شریعت مطہرہ کے پیغامات ہیں وہ سب اس لیے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں اس کو اتاریں، اور ہماری زندگی قرآن کے مطابق ہو۔ اس بات کو ہمیں بہت ہی دل کی گہرائیوں سے سمجھنا چاہیے اور بہت سنجیدگی سے سمجھنا چاہیے۔ قرآن ہمارے مطابق نہ ہو، ہم قرآن کے مطابق ہوں، ہماری چاہت کے مطابق اسلام ہمیں اپنی مطلوبہ اشیاء نہیں فراہم کرے گا، بلکہ جو اسلام چاہتا ہے وہ ہم راستہ اختیار کریں گے اور اس پر چلیں گے، تب ہماری کامیابی۔ آج بہت بڑا کنفیوژن، بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ جو میری چاہت، جو میری خواہش، جو میں سوچتا ہوں وہ قرآن میں بھی ہو، وہ اسلام میں بھی ہو، وہ حدیث میں بھی ہو۔ ایسا تو نہیں ہوتا، بلکہ مجھ سے، آپ سے، ایک ایک ایمان والے سے اللہ رب ذوالجلال کا اور آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالبہ یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو ڈھالو۔ مٹی کو برتن کے اعتبار سے ڈھالا جاتا ہے، برتن کبھی مٹی کے اعتبار سے نہیں ڈھلتا۔ ہم مٹی کے مانند ہیں، ہمیں ڈھلنا ہے قرآن کے اعتبار سے،
ہمیں اپنی زندگیوں کو بنانا ہے قرآن کے اعتبار سے، ہمیں اس قرآن کریم کے خدمت کو اپنے اوپر لینا ہے۔ دو پہلو ہیں قرآن کے، پہلا پہلو یہ ہے کہ یہ عام ہے ہر مسلمان کے لیے، عمل کے اعتبار سے کہ جو بھی مسلمان ہو، ایمان والا ہو، اللہ اور اس کے رسول کے ماننے کا اقرار کرتا ہو، اسے چاہیے کہ وہ اپنے ہر عمل کو قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سنتوں کے مطابق ڈھال لے۔ غور کرو میرے پیارو، آج ساری دنیا میں جتنی مصیبتیں اور پریشانیاں ہوں، چاہے وہ تمہاری جانوں کے لالے پڑ رہے ہوں، تمہاری عزتوں کے لالے پڑ رہے ہوں، یا اب اس وقت تمہارے دین پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہو، ہمارا ایمان و عقیدہ یہ ہے کسی کی یہ مجال نہیں کہ وہ ایک انگل بھی ہماری طرف چل سکے، یہ ایک انگلی کا اشارہ کر سکے، یہ ایک بال ہمارا توڑ کر کے لے جائے۔ ہاں یہ الگ بات ہے، ہمارے ہی گھر کا یہ دروازہ اگر کمزور ہوگا، انسان ہی نہیں جانور بھی اندر آ جائے۔ کمزوری تو ہمارے پاس، ہمارے اندر کمزوری ہے آج، اور اس کمزوری کو دور کرنے کے لیے کوئی جنگ کا میدان سجانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی ہمالیہ پہاڑ کی چوٹی کو چھو جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہت معمولی سے کام ہے وہ، معمولی سی محنت کے کام ہے وہ، کہ اگر ہم اور آپ ان کاموں پہ چل پڑے تو یہ کیا بعید ہے کہ آج تمہیں اور ایمان والوں کی بربادی کی پلاننگ کرنے والے اپنی ہی پلاننگوں میں آپ ڈوب جائیں گے اور ان کا خاتمہ یقینی ہوگا۔ اسلام مٹنے کے لیے نہیں آیا، اسلام تو قیامت کی صبح تک باقی رہنے کے لیے آیا۔ قرآن مٹ جانے کے لیے نہیں آیا، قرآن قیامت کی صبح تک باقی رہنے کے لیے آیا ہے۔ اور یاد رکھو، میں اور آپ مٹ جانے کے لیے آئے ہیں، قبر کی خوراک بن جانے کے لیے آئے ہیں، میرے اور آپ کی زندگی کو فنا لاحق ہے، آنے کے بعد ہمارے اور آپ کے ساتھ زندگی کا آخری لمحہ طے ہو جاتا ہے کہ ہم دنیا میں آئے ہیں تو جائیں گے کب۔ جو شخص دنیا میں سانسیں لے کر کے اس دنیا میں پیدا ہو رہا ہے، وہ اپنے زندگی کے گنے ہوئے لمحات، گنے ہوئے منٹس، گنے ہوئے سیکنڈز سارے لے کر کے آ رہا ہے۔ اسلام نہ کل مٹا تھا، نہ آج مٹے گا، نہ کل مٹے گا آئندہ۔ قرآن نہ کل کسی سے کچھ مٹ سکا، نہ آج مٹا پاؤ گے، نہ آئندہ مٹا پاؤ گے۔ مسلمانوں، سوال تو یہ ہے تمہارا کیا ہوگا جب قرآن نہیں مٹے گا، تم قرآن سے جڑو گے، تمہارے نقوش بھی نہیں مٹ پائیں گے، اسلام نہیں مٹے گا، تم اسلام کے دائرے میں آؤ گے، تم بھی نہیں مٹ پاؤ گے۔ ہمیں اور آپ کو شاید یہ غلط فہمی ہو گئی، ہماری اور آپ کی تباہی سے اسلام کی تباہی ہوگی، نہیں میرے عزیزو، ایسا نہیں ہوگا۔ اسلام تو منتقل ہوتا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ کے لیے، کچھ سینوں سے دوسرے سینوں تک۔ آج سوال مجھ سے اور آپ سے، ہر ایک سے یہ ہے، او وہ لوگوں جو اللہ کو اپنا رب مانتے ہو، محمد کو اپنا رسول مانتے ہو، قرآن کو آخری کتاب ہدایت مانتے ہو، تم تو ماننے والے ہو، تم بتاؤ تم ان تینوں چیزوں کے حقوق کتنے ادا کر رہے ہو، تم نے اپنے گھروں کی زندگی کو کتنا اسلامی زندگی بنایا، تم نے اپنے کاروبار کو کتنا اسلامی کاروبار بنایا، تم نے اپنے غم اور خوشی کو کتنا نبی کی سنت کے مطابق ڈھالا ہے، تم نے اپنی کھیتیوں کو، کھلیانوں کو، تم نے اپنے رشتہ داری اور معاملات کو کتنا پیارے نبی کی شریعت کے مطابق لے کر کے چلنے کا ارادہ کیا ہے، یہ تم بتاؤ۔ سوال ان سے نہیں ہوگا، جو شیر ہے اس کا کام ہے پھاڑ کھا جانا، جو گلی میں کھڑا ہو جانے والا ایک جانور ہے اس کا کام ہے بھونسنا، اس کا کام ہے کاٹنا۔ سوال تو یہ ہے کہ تم بتاؤ تم نے حفاظت کے کیا انتظامات کیے۔ یہ سوال اوروں سے نہ کرو،
بچنے اور بچانے کے سارے انتظامات غیروں کی امیدوں پہ گھر لے کر کے جاؤ گے بہت چوک ہو جائے گی، بہت دیر ہو جائے گی، بہت بڑا نقصان ہوگا۔ یہ انتظامات ہمیں اور آپ کو کرنے ہیں۔ اور میرے عزیزوں، اگر ہم اور آپ صرف اور صرف یہ دو کام کر لیں، پہلا کام یہ کہ اللہ کے قرآن کو مضبوطی سے تھام لیں اس طرح کہ جو بھی ہم میں سے جس حیثیت میں ہو وہ اولاً قرآن کے ساتھ جڑے کہ میں قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو بناؤں گا، اور دوسرا قرآن کے مطابق زندگی جب بنے گی جب ہر چھت کے نیچے قرآن کے جاننے والے لوگ ہیں، ہر گھر میں قرآن سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں گے، جن کی زبانوں پہ قرآن کی تلاوت ہو، جن کے دلوں میں قرآن کا جذبہ ہو، جو قرآن سے عشق اور پیار کرتے ہوں، انہی گھروں میں زندگی قرآن کے مطابق بنے گی۔ آج ہم غور تو کریں کہ قرآن سے ہمارا تعلق ہے، کیا قرآن سے ہمارا عملی کوئی جوڑ، کوئی اٹیچمنٹ ہے، کیا قرآن ہمارے گھروں میں اپنے آپ اپنا ہونے کے باوجود غیر نہیں بن گیا، کیا آج ہمارے گھروں کی تاکوں میں رکھے ہوئے قرآن، خوبصورت جزدان میں بندے ہوئے قرآن ہمیں اور آپ کو روز پکار پکار کے یہ نہیں پوچھ رہے ہیں، اور رکھنے والوں میں رکھنے کا کب تھا، میں تو چلنے کے لیے آیا تھا، میں چلانے کے لیے آیا تھا، میں تمہیں اندھیروں سے اجالے کی طرف لانے کے لیے آیا تھا، میں تو تمہاری زندگیوں میں روشنیاں پیدا کرنے کے لیے آیا تھا، تم نے مجھے تاکوں میں سجا کے رکھا، تم نے مجھے بہترین کپڑوں میں باندھ کے رکھ دیا، میں بندھنے کے لیے تو نہیں آیا، میں تو بستی کی بستیاں اللہ کے غلامی میں لانے کے لیے آیا ہوں۔ یہ قرآن روزانہ ان الماریوں سے ہم سے اور آپ سے سوال کر رہا ہے، اور اس سوال کا جواب، اس سوال کی آواز اگر یہاں سنو یا نہ سنو، مگر قیامت میں یہ قرآن میرا اور آپ کا گریبان پکڑ کے پوچھے گا، اور یہی نہیں پوچھے گا اے اللہ، رسول کہیں گے اے رب یہ میری قوم ہے، ان ھذا القرآن مہجورا، یہ تو وہ ہیں جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، قرآن ان کے پاس تھا اور یہ دنیا کے سامنے بھیک کا پیالہ لے جا کر بھیک مانگ رہے تھے، انصاف دو، انصاف تمہیں دینا تھا اور تم دنیا کی چوکھٹ پہ بھیک مانگنے انصاف کی چلے گئے۔ رب ذوالجلال کی قسم، جن کے پاس قرآن ہو اس روئے زمین میں، ان سے زیادہ انصاف کرنے والا، ان سے زیادہ امن کو قائم کرنے والا، ان سے زیادہ انسانیت کو فروغ دینے والا کوئی اور کبھی ہو نہیں سکتا۔ اس لیے میرے پیارو، اپنی حیثیت کو جانو، اپنے مقام کو جانو، یہ جانو کہ اللہ نے تمہیں کون سی دولت سے نوازا ہے۔ ارے یہ کھیتیاں، یہ تمام فصلیں، یہ دکانیں، یہ زیادہ آ جانا اور کم کا آ جانا، بہت آمدنی کا ہو جانا یا کم ہو جانا، یہ عزت کی چیزیں ہیں، یہ ہیں زندگی لگانے کی چیزیں۔ اگر اس طرف زندگی لگاؤ گے، لگائی تم نے، ہم نے کھیتوں کو توجہ دی، ایک دھان کی جگہ دو دھانوں کی فصلیں ہو گئیں، ہم نے آپ نے دکانوں کو توجہ دی، محلے میں ایک دکان کی جگہ دو دکانیں ہو گئیں، ہم نے آپ نے گھروں پہ توجہ دی، کچے گھر پکوں میں تبدیل ہو گئے، پکے گھر دو منزلوں میں تبدیل ہو گئے، ہم نے اور آپ نے سواریوں پہ توجہ دی، سواریاں سائیکلوں سے موٹر سائیکل اور موٹر سائیکل سے کاروں میں تبدیل ہو گئیں، ہم نے آپ نے قرآن پہ توجہ نہ دی، قرآن گھر میں ہونے کے باوجود ہمیں چھوڑ کے باہر چلا۔ جس چیز پہ توجہ دو گے، جس چیز کے لیے محنت کرو گے، جس چیز کے لیے قربانی دو گے، وہاں رنگ ضرور آئے گا، وہاں ضرور روشنی آئے گی۔ وہاں ہو نہیں سکتا کہ انسان کی محنت کامیاب نہ ہو،
ہم نے آپ نے اس کو ٹمپریری لیا، جزوی لیا، کوئی بیمار ہو پڑھوا کے پھکوا لو، مر جائے ختم قرآن پاک کرا لو، پڑھوا کے پھکوانا کوئی ناجائز نہیں، مرنے کے بعد پڑھ کر کے ثواب پہنچانا ناجائز نہیں ہے، مگر بھائیو یہ قرآن صرف اس لیے تھوڑی آیا تھا، قرآن کو اس لیے آیا تھا کہ مر رہے ہو مرنے سے پہلے موت کی تیاری اس قرآن میں دیکھ کر کے کر جاؤ۔ اچھا یہ تو بتاؤ میرا بچہ میرے لیے بخشش کر کے لیے یہ کر دے گا وہ کر دے گا، مال تمہارا کمایا ہوا، دولت تمہاری کمائی ہوئی، پیسہ تمہارا کمایا ہوا، جسم تمہارا طاقتور، جب تم ہی اپنے لیے نہ کر سکے تو کتنے نادان ہو کہ تم اپنے بعد والوں سے اپنی امید لگا کے جاتے ہو۔ یہ تو بڑی نادانی کی بات ہے، کس کے لیے کما رہے ہو؟ اولاد کے لیے، اور تمہاری قبر کے لیے کون کمائے گا؟ تمہاری آخرت کے لیے کون کمائے گا؟ کس لیے تم نے نمازوں کو چھوڑا؟ کس لیے تم نے تلاوت قرآن کو چھوڑا؟ کس لیے تم نے سماج کو منہ دکھانے کے لیے نبی کی سنتوں کو چھوڑا؟ کیا ایک سماج کا چوکیدار، ٹھیکیدار، سیٹھ، چودھری تمہاری قبر میں ساتھ سونے کو تیار ہو سکتا ہے؟ جائے گا تمہاری قبر میں؟ ہو سکتا ہو تو لاؤ، سماج کو لاؤ، رشتہ داروں کو لاؤ، تعلق والوں کو لاؤ، احباب اور دوستوں کو لے آؤ، تمہاری قبر میں جانے کو کوئی ایک بھی اگر تیار ہو۔ نہیں نہیں، شادیوں میں جھگڑے، انتقال میں جھگڑے ہماری وجہ سے یہ کر لو، یارو کسی کی وجہ سے کچھ نہ کرو، کرو تو فقط اللہ اور اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اور اللہ کی کتاب کی وجہ سے کرو کہ یہ تمہیں دنیا میں بھی عزت دلائے گی اور قبر میں تمہارے اندھیروں کو روشنی میں تبدیل کر کے رکھے گی۔ ہم اور آپ قبر کو بھول چکے، قبر ہمارے یاد نہیں، روزانہ کوئی نہ کوئی موت ہوتی ہے، جنازہ قبر کے ہم لے جانے کے لیے کاندھوں پہ اٹھاتے ہیں، سوچ کے دیکھو وہ کپڑے جو اس نے بڑے شوق سے بنائے ہوں گے، وہ کمرہ جو اس نے بڑے شوق سے سجایا ہوگا، وہ تمام سواریاں جو بڑے شوق سے اس نے خریدی ہوں گی، ان سواریوں پہ وہ جا نہ سکا، کمرے میں وہ رہ نہ سکا، اور یہاں تک کہ جو کپڑے اس نے پہنے تھے وہ بھی قینچی سے کاٹ دیے گئے، ان کے ساتھ بھی قبر میں جا نہ سکا۔ یہ کتنا بڑا پیغام ہے میرے اور آپ کے لیے کہ اس قبر میں جانے والی تمام وہ چیزیں جو ہمارے سامنے دنیا میں دکھائی دیتی ہیں وہ نہیں ہیں، قبر میں جانے والی چیز یہ قرآن ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے جب مومن بندہ قبر میں جائے، قرآن سے اس کا تعلق ہو، تو انسان کا دنیا میں اکیلے دل نہیں لگتا نا، وہ چوپال پہ جاتا ہے، وہ چوراہے پہ جائے گا، وہ بیٹھک میں بیٹھے گا، دو لوگوں کو بلائے گا، اور خاص طور پر جب وہ بوڑھا ہو گیا ہو کچھ لوگ اسے بات کرنے کے لیے چاہیے۔ میرے بھائیو قبر بھی تو اکیلے ہی جانا ہے، وہاں کون آئے گا؟ فرمایا یہ قرآن آ جائے گا دل لگانے، یہ قرآن آئے گا دل بہلانے، مونس و انیس بن کر قرآن آئے گا، جہاں کوئی تمہارا بھی نہ جا سکا۔ آج تک کوئی باپ اپنے بیٹے کے جنازے پر یہ کہتا ہوا سنا ہے آپ نے؟ کیا میری اولاد تو رات کو اکیلا کیسے قبر میں سوئے گا، میں بھی سو جاؤں؟ نہ نہ، کوئی نہیں گیا آج، بلکہ یوں کہتے ہیں دس بج گئے اٹھاؤ جنازہ۔ جس گھر کے لیے تو یہ کہتا تھا میں نہیں رک سکتا، مجھے تو جانا ہے اپنے گھر، مجھے اپنا گھر اکیلا چھوڑنا نہیں ہے، آج معصوم بچے اور جوان بیوہ کو چھوڑ کر کیسے تو جنازے پہ چلا جاتا؟ میرے بھائیو ہر ہر قدم پہ اللہ نے
ہمیں اور آپ کو آنکھیں کھولنے کا موقع دیا، ایک ایک قدم ہمیں اور آپ کو جگاتا ہے۔ اس واسطے آج موقع ہے، ایسا نہ ہو کہ یہ موقع ہی ہاتھ سے نکل جائے، حالات شروع ہو چکے ہیں۔ ہم اور آپ یہ مت سوچو کہ دو ہو، چار ہو، دس ہو، ارے جتنے ہو کھڑے ہو جاؤ اور یہ طے کرو کہ قرآن کے خلاف ایک قدم بھی نہیں اٹھائیں گے، اور اپنی اولاد کو روٹی اور چٹنی کھلائیں گے مگر قرآن سے دور زندگی کبھی انہیں گزارنے نہیں۔ تم نے اور ہم نے آج سے 30 برس پہلے یہ سمجھا تھا، معاف کرنا میں کسی کی مخالفت میں نہیں کہہ رہا ہوں لیکن سسٹم کے فیلیور ہونے پہ کہہ رہا ہوں۔ 30 برس پہلے جب یہ کانوینٹ آئے، انگریزی میڈیم اسکول آئے، ان کی چمک اور دمک آئی، ہم نے اور آپ نے یہ سوچا تھا اب ہمارا بھلا ہوگا۔ 94% مسلمانوں نے اپنے بچے ان اسکولوں میں دیے، بچیوں کو دیا، دوپٹہ اتروانا بھی گوارا کر لیا، یہاں تک کہ ہاف سلائز بچی کو اپنے پجامہ بھی پہنوا لیا، ہم نے اسکولوں میں بچی بچوں کو بھیجا۔ آج 30 برس میں اس کا ریزلٹ نکل کر یہ آیا کہ تمہاری ہی بچیاں اسلام اور ایمان کو چھوڑ کر کس طرح بے دردی سے ایک غیر ایمان والے کے ساتھ نکاح کر کے اور اپنے پیارے مذہب کو چھوڑ کر چلی جا رہی ہیں، اور یہ کوئی ایک دو نہیں ہے، یہ تعداد ہزاروں میں ہے۔ اور یہ کوئی مت کہنا مولویوں نے کچھ نہیں کیا، او میرے پیارو سچائی یہ ہے کہ آج تمہارے ایٹموسفیئر نے اس قوم میں آگ لگا دی، جو ماحول ناچنے کا، گانے کا، بے غیرتی کا، بے حیائی کا، بے شرمی کا اور اسلام کے خلاف تم نے اپنے کانوینٹ اور اسکولوں میں دیا، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ان بچیوں کے دلوں سے اسلامی غیرت کا جنازہ نکل گیا۔ اس سال کی جو رپورٹ ہریانہ کی آئی، 3000 بچیاں اس سال میں جس کا آدھا ہوا ایمان چھوڑ کر غیروں کے ساتھ نکاح کر کے رخصت۔ ذرا سوچ کے دیکھو ان ماں باپ کے لیے کیسا تڑپنے کا مقام ہے کہ آج ان کی بچی وہاں ہو جس ماں نے 2 سال تک اپنے سینے سے لگا کے خون جگر پلایا ہو۔ وہ ماں نہ مر سکتی ہے اب، نہ جی سکتی ہے اب، اور یہ فریڈم اور آزادی کے نام پر در حقیقت تمہیں غلام بنایا جا رہا ہے، اور یہ آزادی تمہاری آزادی تمہارے لیے نہیں ہے، یہ آزادی تو تمہیں اسلام سے آزادی کی بات ہو رہی ہے، یہ آزادی قرآن سے آزادی کی بات ہو رہی ہے، یہ آزادی پیارے نبی کی سنتوں سے آزادی کی بات ہو رہی ہے۔ ہم نے جب کلمہ پڑھ لیا ہم آزاد نہیں ہیں، ہم اللہ کے غلام ہیں، رسول کے غلام ہیں، قرآن کے غلام ہیں، نبی کی سنتوں کے غلام ہیں۔ ہم وہ آزادی کبھی نہیں چاہتے جو ہمیں اللہ، اس کے رسول، اس کے قرآن اور اس کے حبیب کی سنتوں سے آزاد کر دے۔ ایسی آزادی جو ان چاروں چیزوں سے آزادی دلاتی ہو، لعنت ہو اس آزادی پر، وہ آزادی جو قبر میں انگارے بھرواتی ہو، وہ خواہشات کی تکمیل جو جہنم کے انگاروں کا ہمیں مستحق بنا دیتی ہو، ایسی آزادی کے خواہ نہ بنو، ایسی آزادی کی طرف نہ جاؤ۔ ورنہ میری بات یاد رکھنا، آج بہت تھوڑی محنت ہے، کل بہت بڑی محنت کر کے بھی وہ نہیں پا پاؤ گے جو آج پا جاؤ گے۔ یہ بہت بڑا گاؤں، علماء ہیں، قراء ہیں، مفتی ہیں، حافظ ہیں، ان سے فائدہ اٹھاؤ اور ان مدرسوں کو ہائی ٹیکنالوجی سے لیس کرو، ان مدرسوں پہ توجہ دو، قرآن کی تعلیم کو عام کرو،
جو بھی پڑھنا ہو ماحول اسلامی ہونا چاہیے، اور یہ بات کہتے ہوئے ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے، ہم جیئیں گے اسلام کے ساتھ، مریں گے تو اسلام کے ساتھ، اگر ہمارا جینا بھی اسلام کے بغیر ہو اور مرنا بھی اسلام کے بغیر ہو تو نہ یہ زندگی زندگی ہے اور نہ موت ہماری موت۔ میرے بھائیو، بس یہ دو ہی کام ہیں آج، قرآن پہ عمل کے لیے کھڑے ہو جاؤ، اس کے لیے سگا چچا تمہیں چھوڑتا ہو چھوڑ دو اس کو، تمہارا خاندان تمہیں چھوڑتا ہے چھوڑ دو اس کو۔ ارے دیکھو، ابو بکر اپنے باپ کو چھوڑ کے آئے ہیں، غور تو کرو، ہجرت کے موقع پہ صحابہ بنے بنائے، بسے بسائے، آباد ہوئے ہوائے، اپنے گھروں کو چھوڑ کر اسلام کے لیے مدینہ آ چکے، آج ہی قربانی شاید پھر دینا پڑے۔ میری بات یاد رکھنا، ساری دنیا جب تمہارے نبی سے راضی نہ ہوئی تم بھی سب کو راضی نہیں کر سکتے، بس ایک کو راضی کرو، اس کو راضی کرنے میں جو راضی ہو بہت اچھا، اور اس کو راضی کرنے میں جو ناراض ہوتا ہو ایک بار نہیں سو بار ناراض ہو جائے۔ یہ اگر مضبوط مشن نہیں لوگے، ہر جگہ جھکنا پڑے گا، ہر جگہ جھکنا پڑے گا، ہر جگہ تمہارا سر نیچا ہوگا، ہر جگہ تمہیں رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایک رب کو راضی کرنے کی نیت چھوڑو، ہر ایک کو راضی کرتے پھرو گے مگر پھر بھی راضی نہیں ہوگا، سب کچھ قربان کر دو پھر بھی راضی نہیں ہوگا، یوں کہے گا میرا حق تھا میرے لیے کیا۔ ایک رب ہی ہے جو اپنے حق ادا کرنے پہ بھی بندے سے کہتا میں تجھے اس پر یہ دوں گا، اس پر یہ دوں گا، اس پر یہ دوں گا۔ میرے بھائیو، اب آٹا پیسنے کا وقت آ گیا ہے، چکی کے دونوں پارٹ بہت اچھے ہو گئے ہیں، گیہوں ڈالو گے آٹا جلدی نکل آئے گا، اس واسطے آپ سے کہہ رہا ہوں پوری فصل تیار ہے، اب ذہن بنے ہوئے ہیں، اب حالات استوار ہیں، اب ماحول بن چکا ہے، اب ایمان کی ہوائیں چلنے کو قریب ہیں، اب اٹھو اور ایمان کی ان ہواؤں کو آندھیوں میں تبدیل کر دو، انشاءاللہ ہماری حفاظت کے ساتھ ساتھ تمام عالم انسانیت کی حفاظت بھی اسی میں مضمر۔ اللہ رب العزت ہم سب کے یہاں کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ میں بہت مبارکباد دیتا ہوں اپنے استاد محترم اور اس پورے علاقے کے مشفق و مکرم حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب دامت برکاتہم، شاید آپ کے گاؤں میں ہیں اس لیے آپ کو ان کی عظمت کا احساس نہیں ہو، ہوگا یقیناً ہوگا، لیکن کما حق ہو اگر نہ ہو قدر کرو، خدا کی قسم کسی بستی میں کوئی بزرگ عالم دین اگر ہو اللہ کا آتا ہوا عذاب بھی اپنا رخ تبدیل کر دیتا ہے۔ جو فائدہ اٹھا سکتے ہیں آپ اٹھائیے، ہم نے تو حضرت کا وہ طاقت کا دور دیکھا ہے جب خوب طاقتور جسم تھا، آج کمزور ہے، لیکن اللہ والوں کا دل کبھی کمزور نہیں ہوتا، ان سے جو یہ بستی نفع اٹھا سکتی ہے اٹھا لینا چاہیے۔ اور اس کا نام ہے معصوم پور، یہ معصوم ہو گناہوں سے، یہ معصوم ہو شریعت کی خلاف ورزی سے، یہ معصوم ہو قرآن سے دوری سے، یہ معصوم ہو نفرت سے، یہ معصوم ہو اللہ کی بغاوت سے، یہ معصوم ہو تمام تر اللہ کی نافرمانیوں سے۔ اس معصوم پر کو حقیقت میں معصوم بنا دو، اور ایسا بناؤ کہ دور سے آنے والا بھی یہ معصوم بھی ہو، محفوظ بھی ہو، مامون بھی ہو، اس گاؤں کے معنی، گاؤں کے نام کے جو معنی ہے اسے با مسمہ بنا ڈالو، اور یہ نہ دیکھو یہ گاؤں ہے، بڑے چھوٹے چھوٹے گاؤں نے عالم میں انقلاب برپا کیے ہیں، تم چاہو گے اس معصوم کو معصومیت عطا کر کے سارے عالم کے لیے ماڈل بنا سکتے ہو۔ اس وقت طوفانوں میں
اس وقت کی آندھیوں میں جو مادیت کی، اسلام کی بغاوت کی، قرآن کی بغاوت کی ہے، تم ان تمام تر بغاوتوں سے معصومیت عطا کر کے اس گاؤں کو ساری دنیا کے لیے نقشے کے طور پہ پیش کر سکتے ہو۔ انہی امیدوں کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔